السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام سبسکرائبروں کو، ویور کو مسٹر نظام گڈ فارم کی طرف سے سلام بھائی۔ 12 اگست بروز چارشو بروز جمعرات 2021 سے یہ سیکنڈ ویڈیو ہے، جس میں ایک ویڈیو ابھی میرے سبسکرائبر لائے تھے، ان کے دو بچے تھے، میں ڈالا ہوں بھائی وہ۔ یہ نظام گڈ فارم سے میں سمجھتا ہوں یہ سیکنڈ ویڈیو ہے، وہ تو بچے ان کے ہی گھر پہ ہے بھائی، جو دیکھے ویڈیو ان سے ہی کانٹیکٹ کر لیجئے۔ اور اب یہ جو ہے بالکل ماشاءاللہ بہت زبردست فیملی ہے، دیکھیے آپ، بالکل ینگ ماں ہیں، اس کے ساتھ دو فیمیل پاٹا ہیں، اور پاٹا بھی بڑے جاندار ہیں بھائی، ماشاءاللہ گھنگرونگرے دلے ہوئے، بڑے پیار سے پلے ہوئے ہیں لوگ۔ ایک تو بلیک اینڈ وائٹ عثمان آبادی جو آتی وہ کنڈیشن ہے، ماں بھی عثمان آبادی میں ہیں، تو الحمدللہ یہ بہت بریڈنگ لائن سے اگر بات کروں تو یہ لوگ جلدی جلدی بچے دیتے ہیں بھائی، اور ان جب کنڈیشن بڑھتا ہے تو 3 بچے تک جاتی ہے۔ یہ تو آپ کو ایج دکھ رہی ان کی بالکل بکری کی، ہارڈی ہے، سیکنڈ ٹائم دی ان کی، بچے پھر لوڈیڈ ہو سکتی ہے کیونکہ بچے کافی بڑے ہو گئے۔ ایک تو بالکل بلیک ہے، جیٹ بلیک دیکھیے آپ، اور بہت محبتی ہے بھائی، دیکھ رہا ہوں جب سے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بالکل گھنگرو گھنگرو بنے ہوئے، آواز جھلک رہی ان کی آپ لوگوں کو، بہت پیارا گھنگرو گھنگرو بنے ہوئے ہے، دیکھیے آپ ماشاءاللہ، چھن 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 چر رہی آواز، تو بہت خوبصورت فیملی ہے بھائی۔ یہ دیکھیے آپ، یہ ایک پارٹ ہے جو اچھی بڑی ہو گئی ہے، اور ایک جیڈ بلیک ہے بالکل، جو بہت خوبصورت دیکھ رہی بھائی، بلیک بیوٹی بول سکتے اس کو، یہ تو ماں کے جیسے کلر کی چھ، ماں جیسی ہے ویسی ہے بالکل، ایک پارٹ ایک جیڈ بلیک ہے، گھنگرو گھنگرو دلے ہوئے دکھ رہے ہیں ان کے آپ کو، تو بڑی خوشی ہو رہی بھائی لوگ کو دیکھ کے، ماشاء اللہ چل رہے ہیں تو چھن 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 آواز آ رہی۔ تو یہ ایک پارٹ ہے، یہ ایک پارٹ ہے، یہ ماں ہیں، اور یہ کڑے دلے ہوئے بھائی، جو محبت سے بہت پالتے لوگ جانور اس طرح کے کڑے ہیں، یہ دیکھیے کڑے بھی بہت چمک رہے ہیں، اور پاٹوں کے گلوں میں بھی گھنٹیاں بج رہے ہیں، تو یہ جو لیں گے گھنٹیاں بھی ساتھ میں آئیں گے بھائی لوگ کو، گھنٹی آپ لوگوں کی رہے گی جو بھی خریدیں گے۔ یہ 12,500 روپے میں دینے ہیں بھائی، 12,500 روپیز، اور بہت ہی خوبصورت اور ینگ فیملی ہے بھائی۔ یہ ماں بھی دیکھیے بالکل، یہ سیکنڈ ٹائم دیس ہوئے میں جہاں تک سمجھتا ہوں، تو یہ پارٹ بھی کافی بڑی ہے، یہ پارٹ بھی کافی بڑی ہے، جو بھی لینا چاہ رہے ہیں لے لیجئے۔ بلیک ہے بھائی، جیٹ بلیک، چکنی ہے ایک دم، ایشین پینٹ کا بلیک ہے دیکھیے، اور یہ ایک وائٹ اینڈ بلیک جو ماں کے کلر میں آئی بالکل، یہ ماں ہے بالکل ینگ، تو دیکھیے بہت پیاری فیملی ہے بھائی۔ تو یہ 12,500 روپیز میں دینی ہے۔ میرا گوگل پے نمبر رہے گا 9985757330، جنید شریف یا نظام آئے گا، جو مطمئن ہے وہی مجھے ڈاؤن پیمنٹ کرے بھائی، 12,500 روپیز، سلائٹلی نیگیشیبل، تو اگر کسی کو چاہیے تو حاصل کر لیجئے۔ یہ تو دیکھیے جیٹ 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 جیٹ، اچھے بڑے ہیں بھائی الحمدللہ، یہ بھی پارٹا میں سمجھتا ہوں جلدی ہاتھ کو لگ جائیں گے، اور یہ ماں ہیں جہاں تک ہو سکتا ہے یہ کراس ہو گئی ہوگی بھائی، کیونکہ بچے اچھے کافی بڑے ہو گئے اس کے، دیکھ سکتے آپ لوگ انشاءاللہ۔ یہ 12,500 میں دینا ہے بھائی، تو چلیے بھائی انشاءاللہ اور بھی ویڈیو سے مسٹر نظام گڈ فارم سے آج حاصل ہوئیں گے آپ لوگ۔ یہ تو ایک فیملی بتا دی آپ کو، 12,500 روپیز ہے، جس کسی کو پہ چاہیے حاصل کر لیجئے بھائی، بہت اچھی ینگ بکریاں ہیں بھائی، لانگ جانے والے بکریاں ہیں، ماں بھی ینگ ہے، اور پاٹا بھی بالکل ابھی تو شروعات ہے لوگ کی۔ شب بخیر، فی امان اللہ بھائی۔